رب نے اپنا روپ دیتا ہے ماما ٹھنڈیاں چاوانوں ماما ٹھنڈیاں چاوانوں ماں دے ہاتھ جو رب نہ لے کے کرے قبول دعاواں رب نے اپنا روپ دیتا ہے رب نے اپنا روپ دیتا ہے ماما ٹھنڈیاں چاوانوں ماں دے ہاتھ جو رب نہ لے کے السلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته واهل بيته وانصاره واسحاره واشياعه واتباعه صلاه طيبه مباركه باقيه وسلاما مستمرة الدوام على مر الليالي والايام يا ذا الجلال والاكرام اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد بالفرقان الحميد يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا ثم قال الله تبارك وتعالى في مكان آخر رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل الدعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تمام حضرات محبت کے ساتھ پڑھیں الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين حمد و صلاة کے بعد ہم سب اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہیں کہ جس مالک نے اپنے پیارے نبی فخر موجودات خلاصہ کائنات محمد مصطفیٰ احمد مشتبہ حبیبِ کبریا تائیدارِ غمینہ کی امت سے پیدا فرمایا اور ہمیں آج اس بابرکت جگہ پر آستانِ عالیہ القادریہ الجیلانیہ الغوثیہ برائی فیلڈ میں بالخصوص اس محفلِ ذکر اور محفلِ صالِ ثواب میں شرکت کی اللہ پاک نے ہمیں توفیق محمد فرمائی اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری کچھ ذکر یہاں پہ سیٹرڈے کو ہوتی ہے لیکن مائی صبا کا اپنا نصیب ہے حضور سیدی نے حکم فرمایا کہ جس دن وہ بنتا ہے اسی دن کو رکھے میں ضرور حاضر ہوں تو الحمدللہ تعالی یہ مائی صبا مرحومہ مغفورہ کی عقیدت تھی محبت تھی حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات کے ساتھ آپ کی اولاد کے ساتھ اور یہ جو آستانہ شریف ہے آپ لوگ تو یہاں کے جو لوکل ہیں وہ تو جانتے ہیں میں کہا کرتا ہوں یہ جو برائی فیلڈ والے نیلسن والے آپ لوگ ہیں واللہ یہ چونکہ کچھ اندر کی باتیں ہیں تو میں چونکہ وہ نوکر ہوں تو کچھ چیزیں جو شاید آپ کو نہ ہی ہوں یہ جو جگہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب یہاں تشریف لائے تھے یوکے میں تو انہوں نے بہت سی جگہیں اور دیکھی تھی تو there were many other places they viewed them they wanted to buy a place یہ جو جگہ تھی جتنا کچھ ہم جانتے ہیں ہمیں بتایا گیا تو وہ سیدی نے فرمایا تھا وہ اس پاک کی بارگاہ سے جس کا انتخاب ہوگا وہی ہوگا تو آپ یہاں کے لوگ لوکل یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو برائی فیلڈ کا آستانہ ہے غوثیہ ہے اس کا انتخاب غوث العظم نے خود فرمایا ہوا آپ لوگوں کے اس ایریے کا انتخاب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ حضور شہزادہ غوث البرا حضور شہزادہ غوث البرا تشریف رکھیں تمام حضرات تشریف رکھیں
الحمد لله تعالى اب آپ محفل میں شرکت بھی کریں اور آل نبی اولاد علی خون رسول اور حضور سیدنا غوث العظم کے شہزادے آپ کی اولاد سجادہ نشین دربار عالی الغوثیہ سلطان الاولیاء والصالحین محبوب سبحانی قدر ربانی شہباز الہ مکانی الشیخ السید ابو محمد محی الدین عبدالقادر الجیلانی الحسن والحسینی حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہزادے آپ ان کی زیارت سے بھی مستفید ہیں. یہ بات جو آپ کو بتا رہا تھا ریگارڈنگ دس پلیس حضور سیدی has told us many times. So I was just conveying this message to you. I started coming here May 2011 سے 11ویں والے کی 2011 میں کرم نوازیاں بہت ہوئی ہیں. الحمدللہ تعالیٰ آپ تو نوکر ہیں, اس بارگاہ کے غلام ہیں. میں کہا کرتا ہوں سنی دنیا کے جس کونے میں بھی بستا ہے وہ غوث پاک کا غلام ضرور ہے. وہ کسی بھی دنیا کے کونے سے اینی ویئر آن دا ہول ورلڈ ویئر آر یو فرام ویئر آر سنیز آر دیئر دین دا لو آف غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے ہیو ان دیئر ہارٹس. الحمد للہ تعالیٰ پورے عالم اس اسلام کے اندر جہاں کہیں بھی سلسلے ہیں طریقت کے, وہ جو بھی ہو ہر سلسلے میں غوث العظم کا فیضان شامل ہے. تو آپ خوش نصیب ہیں, ہم سارے ہمائی صاحبہ کی روح ان کی اپنی خوش نصیبی تھی. حضور سیدی دیو کم فرام انڈیا, انڈیا لاسٹ میں, اس سے پہلے آپ کو علم ہے یہاں ایک چند دن کے لیے تشریف لائے, اس سے پہلے بغداد سے ان سے پاک تھا. اسے نہ غوث العظم کا الحمد للہ وہ ودے, تو وہی ودے ان بغداد شریف. دین حضور سیدی کیم ان فار فیو ڈیز دین وین انڈیا کم بیک اگین ہیئر. تو خوش نصیبی ہے جو میں نے آپ کو بتایا یہاں برائی فیلڈ والے اور نیلسن والے لوگ حضور سے دنیا کے جس کونے میں بھی جاتے واپس یہاں آتے ہیں ہمارے پاس الحمدللہ. واللہ ابھی انڈیا سے حضور سے دی آئے ہیں, تو اگر آپ دیکھیں نا لوگ ایک جھلک دیکھنے کے لیے حضور غوث پاک کی اولاد کے لیے ترستے ہیں. ہماری یہ خوش نصیبی ہے, ہم الحمدللہ رکھتے ہیں یہاں آتے ہیں حضور سے دی کی زیارت اور سنگت صحبت میں ہم بیٹھتے ہیں آ کے. اب چونکہ وقت اتنے زیادہ آپ نے لینا نہیں ہے, شارٹ رکھنا ہے پروگرام کو, حضور سید حکم سے انشاءاللہ تلاوت قرآن پاک ہوگی, ایک دو نعت شریف انشاءاللہ ہوں گی, منفوت ہوگی, ختم شریف ختم غوثیہ شریف بھی پڑھا جائے گا انشاءاللہ. یہ بھی ہماری خوش نصیبی آپ سب کی ہوگی, اس میں آپ حصہ لیں گے. ختم غوثیہ شریف پورا پڑھا جائے گا انشاءاللہ, عزیز ہی قصیدہ شریف ساری چیزیں ذکر ہوگا, ختم شریف اور دعا انشاءاللہ عزیز چند آیات بھی گنا تلاوت ہوگی انشاءاللہ, اس کے بعد نعت شریف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم الله رب العزت اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے اپنا تے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مدثر مسرور القادری یہ پاکستان سے تشریف لائے ہوئے ہیں مرید ہیں اور سیدی کے اسی سلسلہ سے منصوب ہیں تشریف لائیں خوبصورت نعت شریف پڑھتے ہیں تو اپنی کو حاضری پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ حضور شہزادہ غوث البرا صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ رب شان والائے رب شان والائے رب رب دسیا او سونا کملی والا اے جنے سانو رب دسیا سونا کملی والا اے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میگی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میگی نہیں ان پر قربان زمانہ جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے اور کل پل سے ہمیں جس نے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے
ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے اور آخر میں دو شعر حضور غوث پاک کی بارگاہ میں بغداد کے گھر پھول میں خوشبو علی ہے بغداد کے گھر پھول میں خوشبو علی ہے اگر مل کے پڑھنے نا تو مزہ آئے گا بغداد کے گھر پھول میں خوشبو علی بغداد کے گھر پھول میں خوشبو علی ہے یہ شاخ محمد کے گلستان سے چلی ہے یہ شاخ محمد کے گلستان سے چلی ہے اور جو طفل ہے اس در کا ولی بن ولی ہے جو طفل ہے اس در کا ولی بن ولی ہے یہ نسل حسین حسن گھر میں پلی ہے یہ نسل حسین حسن گھر میں پلی ہے بغداد کے گھر پھول میں اور شاداب اسی نخل سے ہر باغ کا مالی تو حسین بن علی ہے اس باغ کا مالی تو حسین بن علی ہے اس باغ کا مالی اور یہ نسل کھٹانے کٹانے سے کسی کے نہ کٹے گی کہ جو آل محمد کے گھرانے میں پلی ہے جو آل محمد کے گھرانے میں پلی ہے بغداد کے گھر پھول میں اور آخری شعر اس کلام کا اور یہ وہ شعر ہے جو اکثر اوقات آپ ممبروں پہ سنتے ہیں شاید میں اس کو سمیٹ کے بولا کہ چوروں کو بھی دی جس نے حیا حسنین کے پیاروں میں
حسن عين کے پیاروں میں وہ گیہوں سے جلی ہے حسن عین کے پیاروں میں وہ گیہوں سے جلی ہے بغداد کے ہر پھول میں ماشاءاللہ بارك الله جزاك الله في الدارين وحسن الجزاء خوبصورت پاک کلام پڑھا ہے خوبصورت انداز میں اللہ پاک مزید کی برکتیں عطا فرمائے آخر میں جو جس چور کا ذکر کیا ہے وہ ان کا نام ہے وہ تو چور تھی نا زمانہ تھا وہی پھر ولی کامل ہو کر گزرے ہیں ابن حجر نے لکھا ہے ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ یہ کوئی بات ایسی نہیں ہے کہ چوروں کو تو بنایا چور اولیاء اللہ ہو گئے ویری ویری اتھینٹک واز دا لیڈر آف دا ٹیم دیر واز اے ٹائم اینڈ ہی ڈڈ توبہ از لانگ ٹو ویلکم ٹو دس لانگ اسٹوری ہی ڈڈ توبہ آن دی ہینڈز آف غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ ہی چینج ہمسیلف دیٹ واز اے ٹوسٹ آف ہز لائف وہ فیضان کی شہر کا تھا حضور غوث پاک نے سچ بات کی تھی جو اپنی ماں نے نصیحت کی بیٹا سچ بولنا جھوٹ نہیں بولنا آلویز اسپیک دی ٹروتھ ہی اسپوک دی ٹروتھ یہ چینج اس کے بعد ہوتا کیا ہے اس کے جو فالوورس تھے نا اس کے باقی چور وہ چور کو بڑا ہونا مسئلہ پیچھے پوری ٹیم ہونی ظاہر ہے وہ بڑا ڈاکو تھا اس کے پیچھے پوری ٹیم تھی لوٹتے تھے لوگوں کو تو اس نے کہا میں تو چینج ہو رہا ہوں اب آپ مزید کین میک یور ڈیسیژن یورس اب تم نے جو فیصلہ کرنا ہے کر لو میں بدل گیا ہوں آج کے بعد I'm going to change from today. Now decision is yours. If you follow me, up to you. If you don't, do it. تو چورو کا یہ جواب نے حجر نے یہ بات لکھی ہے آپ فرماتے ہیں انہوں نے چورو نے یہ کہا اس لیڈر سے کہ جب برے کام کرتا تھا اور جب ڈاکے مارتا تھا اس وقت تو تیرے ساتھ تھے تجھے فالو کرتے تھے اب جب اچھے کام شروع کیے ہیں تو کیا تجھے فالو نہ کریں نہیں ہم بھی آج ہے تجھے فالو کریں ٹوڈے وی آر گوئنگ ٹو فالو یو یو چینج وی آر گوئنگ ٹو چینج اس وہ سارے کے سارے ولی کامل ہو کے گزرے جو چوروں کا سردار ہے آج پتا وہ کہاں ہے آج وہ حضور غوث پاک کے تقریباً 200 میٹر یا 300 میٹر وہاں آپ کے قدموں کی طرف وہاں وہ بری ہے مدفون ہے ان کا مدن کا نام ہے شیخ محمد الفی ہز نیم از شیخ محمد الفی جسٹ فیو اسٹیپس اوے فرام بارگاہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کراس دا روڈ اس لیے یہ حضور غوث پاک رضی یہ وہ بارگاہ ہے حسنی حسینی سید غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ الحمدللہ تعالیٰ آپ خوش نصیب لوگ ہیں اب جو ہے اگلی حاضری کے لیے شاہ صاحب تشریف لائے نہیں سید فیض رسول صاحب ابھی نے تشریف لائے ہمارے جنید القادری صاحب وہ سب زیادہ پھر نہ لے گئے کہ نہیں سو اس کی ماشاء اللہ جنید القادری صاحب اپنی حاضری انشاءاللہ پیش کریں گے خوبصورت سا نعرہ لگائیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ حضور شہزادہ غوث الورا تیبا
سجانے دو تیبا کی ہے یاد آئی مشکل ہے اگر میرا تیبا میں ابھی جانا مشکل ہے اگر میرا تیبا میں ابھی جانا اے باد صبا میری آہو کو تو جانے دو اے باد صبا میری آہو کو تو جانے دو اے باقی ہے یاد آئی جو چاہو صدا دینا محبوب کے دربانوں جو چاہو صدا دینا محبوب کے دربانوں ایک بار تو جانی کو سینے سے لگانے دو تیبہ کی ہے یاد آئی سب مل کے پڑھیں امداد کن امداد کن نظرن جو غم آزاد کن امداد کن امداد کن نظرن جو غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث دستگیر امداد کن امداد کن تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے تیرے ہاتھ ہے یا غوث اعظم امداد کن امداد کن نظرن جو غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن امداد کن یہ دل یہ سر ہے یہ دل ہے جگر ہے یہ آنکھیں یہ سر ہے جہاں چاہو رکھو قدم غوث اعظم امداد کن امداد کن نظرن جو غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن امداد کن ماشاءاللہ خوبصورت حاضری میں چاہتا ہوں کچھ دیر کے لیے آپ کے یہاں کے لوکل ہمارے کہا کرتے تھے درباری ناخان یہ ہمارے پرانے سنا خان آپ کے یہاں کے پورے برطانیہ میں ماشاءاللہ میں چاہوں گا 10 منٹ کے لیے
حاضری اپنی پیش کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ حضور شہزادہ غوث الورا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ
اپنی حاضری پیش کرنے کے لیے سید فیض رسول شاہ صاحب تشریف لائے
تو اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنی اس محفل میں قبلہ شاہ صاحب شفا الحق شاہ صاحب تشریف لائے، آپ کو بھی مرحبا اہلاً وسہلاً، تو بھی انشاءاللہ شاہ صاحب اپنی حاضری پیش کرتے ہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، حضور شہزادہ غوث المرا. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، سلم علیک یا حبیب اللہ. سب پڑھ دیے، صلی اللہ علیک یا وسلم علیک یا حبیب اللہ. رب قادر کریم رحیم، ایسا کوئی رحیم نہیں اللہ پاک ورگا. دوجا کوئی نہیں شاہ لولاک ورگا، دنیا دار تیرے سارے رشتیاں وچ کوئی ساک نہیں مادے سا ورگا. پتر پاوے زمان دا غوث ہوئے، نہیں جے ماں دے پیران دے خاک ورگا. ماں دیے درسگاہ پہلے، ایتھوں زندگی دا نصب لین بندا. ایتھوں داتا خواجہ فرید بن کے دکھی دلاں دے واسطے چین بندا. پیکر ماں جے شرم و حیا دیئے، فیر سے سکلین بندا. سیدہ خاتون جنت جے ماں ہوئے، پھر لال وی سخی حسین بندا. جگ اندر جے توں سکھ چونے، دس
سا عمل میں کرے تو کی لیا کرے جس حال اندر ہوئے مارازے اسے حال اندر تو جی لیا کر سجنوں جس تے ماں ہوئے جیڑا جھک دے ماں دے وچ قدماں اوہ بندہ زمانے تے اتاں ہوئے حضرت ویس وانگو ماتی طاقت رجانے قائم صدا زمانے تے نہ ہوئے رب وی کہندے موسیٰ سنبھل کے آ اکبر دا ملے ثواب اس نو نال پیار جو مانو تک دائے راضی رب رسول وی ہے مانو جیڑا وی رکھ دائے راضی ہو کے مانجے ہتھے چکے لوے اونو رب وی موڑ نہ سک دائے تر جا جس دم پتہ لگتا زمانے دے اکھ دائے ہے دعا میری ماں جی قبر تیری اللہ پاک سونا رکھے وسن رب دیا رحمتا ہر ویلے سایا رحمت دا رب غفور رکھے دور
رکھے سجے ہتھ وچ ہووے آمال نما کالی کملی دے تھلے حضور رکھے ماشاءاللہ بارک اللہ خوبصورت شاہ صاحب نے حاضری پیش کی ہے انشاءاللہ وہ سیدی جو کم سے اب اپنے غوثیہ سے ہم شروع کریں گے انشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم خذ بيدي شيئا لله يا حضرة سلطان شيخ سيد عبد القادر جيلاني المدد خذ بيدي شيئا لله يا حضرة سلطان شيخ سيد عبد القادر جيلاني المدد خذ بيدي شيئا لله يا حضرة سلطان شيخ سيد عبد القادر جيلاني المدد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب
إلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا باقي أنت الباقي يا باقي أنت الباقي يا باقي أنت الباقي يا كافي أنت الكافي يا كافي أنت الكافي يا كافي أنت الكافي يا شافي أنت الشافي يا شافي أنت الشافي يا شافي أنت الشافي يا هادي أنت الهادي يا هادي أنت الهادي يا هادي أنت الهادي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشا بالخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشا بالخير يا حضرت شاه محي الدين مشكل كشا بالخير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حضرت غوث أغثنا بإذن الله يا حضرت غوث أغثنا بإذن الله يا حضرت غوث أغثنا بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. بسم الله الرحمن الرحيم. إمدادكم إمدادكم أزرن جوغم آزادكم دربين و دنيا شادكم يا غوثِ أعظم دستگیر. امدادكم از رنج و غم آزادكم در دین و دنیا شادكم یا غوثِ اعظم دستگیر. امدادكم از رنج و غم آزادكم در دین و دنیا شادكم یا غوثِ اعظم دستگیر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله. بسم الله الرحمن الرحيم. مشكلات بے عدد دار مما شیئن للہ غوثِ اعظم پیر ماں. مشکلات بے عدد دار مما شیئن للہ غوثِ اعظم پیر ماں. مشکلات بے عدد دار مما شیئن للہ غوثِ اعظم پیر ماں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مہما محتاج تو حاجت روا المدد یا غوثِ اعظم سیدا. مہما محتاج تو حاجت روا المدد یا غوثِ اعظم سیدا. مہما محتاج تو حاجت روا المدد یا غوثِ اعظم سیدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خذ يدي يا شاهدينا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي. خذ يدي يا شاهدينا يا
خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمد خذ يدي يا شاهدي لا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمد بسم الله الرحمن الرحيم وقت امداد يا شاه بغداد رسم فرياد يا شاه بغداد وقت امداد يا شاه بغداد رسم فرياد يا شاه بغداد وقت امداد يا شاه بغداد رسم فرياد يا شاه بغداد اللهم صل على سيدنا ومولانا وعلى آل سيدنا ومولانا محمد فبارك وسلم وسلم عليه اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد فبارك وسلم وسلم عليه اللهم صل على أنا محمد على آل سيدنا محمد بارك وسلم وسلم عليه إن شاء الله قصيدة وصية إن شاء الله صبح شبه سي بڑھا جائے بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد معد الجود والكرم ومنبع العلم والحلم والحكم وبارك وسلم وسلم عليه سقاني الحب كاساتي الوصال فقلت لحمرتي نحوي تعالي سعت ومشت للحمي في كؤوس فهمت بسكرتي بين الموالي فقلت لصائر الأقطاب لموا بحالي فادخلوا وأنتم رجالي فهموا واشربوا وأنتم جنودي فساقي القوم بالوافي ملالي شربتم فضلتي من بعد سكري ولا نلتم لفي واتصالي مقامكم العلا جمعا ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي أنا في حضرة التقريب وحدي يسرفني وحسبي ذو الجلال أنا البازي أشحب كل شيخ ومن ذا في الرجال عطي مثالي كساني حياة بطرازي أزمي وطفجني بتيجان الكمال وطلعني على سر قديم وقلدني وأعطاني سؤالي درست العلم حتى صرت خطبا نلت السعد من مولى الموالي طبولي في السماء والأرض دكت وشعوس السعادة قد بداني وولاني على الأقطاب جمعا وحكمي نافذ في كل حالي فلو الغيب سري في بحار لصار الكل غورا في الزوال ولو الغيب سري في جبال لدكت واختفت بين الرمال ولو الغيب سري فوق نار لحمدت وانطفت من سر حالي ولو الغيب سري فوق ميت لقام بقدرة المولى تعالي وما منها شهور لو ظهور تمر وتنقضي لا تالي وتخبرني بما ياتي ويجري وتعلمني فأكثر عن جدالي مريدي همة واشتق وغني وافعل ما تشاء فالاسم عالي مريدي لا تخف الله ربي مريدي لا تخف الله ربي أطاني رفعة نلت المنالي ونلت المعالي
بلاد الله ملكي تحت حكمي ووقتي قبل قلبي قد صفاني نظرت إلى بلاد الله جمعني كخردلة على حكم اتصالي فكل ولي له قدم وإني على قدم النبي بدر الكمال مريدي لا تخف وشيفيني أزوم قاتل عند القتال أنا الجيلي محي الدين لقبي أنا الجيلي محي الدين لقبي وأعلامي على رؤوس الجبال أنا الحسني والمهدى مقامي وأقدامي على عنق الرجال وعبد القادر المشهور اسمي وعبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحب العين الكمال وجدي صاحب العين الكمال اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعد الجود والكرم ومنبع العلم والحلم والحكم بارك وسلم وسلم عليه ان شاء الله بالله شجر الشيخ فرجا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم ومن باع العلم والحلم والحكم بارك وسلم وسلم عليه يا الهي الانقضاء امام الانبياء والمرسلين سيد الاولين والاخرين فخر موجودات خلاصه كائنات محمد مصطفى احمد المرتضى حبيب كبرياء تاجدار مدينه کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا امام حسن المرتضى رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا امام حسن المصنع رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا موسی جمعہ رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا موسی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا داؤد رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا محمد رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا یحیی زاہد رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا عبداللہ الجیلی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا مصالح موسی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا مرشدنا وشیخنا وشیخ الشیوخ وشیخ الکل سلطان الاولیاء والصالحین محبوب سبحانی کتب ربانی شہباد لا مکانی الشیخ السید ابو محمد محی الدین عبد القادر الجیلانی الحسن والحسینی حضور سیدنا غوث الاعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا الہتاک رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا شمس الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا شمس الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا زین الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا ولی الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا نور الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا احسان الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا محمد درویش رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا زین الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا مصطفی الگیلانی البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا سلیمان الگیلانی البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا علی القادری الجیلانی البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا عبد الرحمن النقیب رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا صفا الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا منصور الدین الجیلانی البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا عبد القادر منصور الدین الجیلانی البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا الہی نے فرمایا حضرت امام سیدنا و مرشدنا سیدی و مرشدی و سندی و ثقتی و رجائی و مولائی الشیخ سید حاشم عبد القادر منصور الدین الجیلانی البغدادی حفظہ اللہ تعالی کے واسطے
بركه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا واصحاب سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم وسلم عليه ان شاء الله بذكر پاک ہوں بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى لا إله إلا الله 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 الملك الحق المبين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا الله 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله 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 يا نبي سلام عليك يا رسول الله
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
المتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأزواج سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين اللهم يا أرحم الراحمين ارحمنا وارحم الجماعة الحاضرين في هذا المكان يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا وارحم المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك عزيز قريب مجيب الدعوات اللهم لا تدع في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا همّا إلا فرّجته ولا فقيرا إلا رزقته اللهم ولا مريضا إلا شافيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها لنا يا أرحم الراحمين اللهم تقبل دعانا ببركة الأنبياء والأولياء والصالحين خاصة وخصوصا سيدنا القطب الرباني والهيكل الصمداني سيدنا الغوث الأعظم أبي محمد المحيي الدين عبد القادر الجيلاني وببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين آمين يا رب العالمين.